لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحسين عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، إني لا أرى الموت إلا سعادة، ولا الحياة مع الظالمين إلا برما. صلوات برد محمد وآله. خمسہ مجالس کی تیسری مجلس، قول امام حسین علیہ السلام کے ضمن میں بلکہ حقیقتاً یوں کہا جائے کہ داستان کربلا، پیغامات کربلا کے عنوان سے امام کا یہ جملہ کہ میں موت کو سعادت دیکھتا ہوں، مفہومی ترجمہ ہے، اور میں ظالمین کے ساتھ زندگی کو باعث ننگوار تصور کرتا ہوں، وہ باعث پستی ہے، ظالمین کے ساتھ سر جھکا کر رہنا، اس میں کچھ دنوں کی حیات تو مل سکتی ہے لیکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس انسان کی کرامت پہ حرف آ جاتا ہے. امام حسین اگر چاہتے بڑی آسانی کے ساتھ کچھ دن اور جی سکتے تھے، کچھ دن اور زندہ رہ سکتے تھے، لیکن معصومین نے جگہ جگہ پہ ہمیں یہ درس دیا ہے کہ اگر چاہتے کچھ دن زندہ رہ سکتے تھے لیکن شہادت پیش نہ بھی کریں تب بھی آج نہیں تو کل مرنا ہے، کوئی ہمیشہ کے لیے آیا نہیں ہے، انسان کو آج نہیں تو کل گزر جانا ہے. بستر پر مرض سے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنے سے کہیں اچھا ہے کہ میدان قتال میں پروردگار کی راہ میں انسان شہید ہو جائے، کہیں بہتر ہے. اس لیے کہ یہ طے ہے کہ مرنا ہے، یہ طے ہے کہ ختم ہو جانا ہے، یہ طے ہے کوئی زندگی کے لیے آیا نہیں. اور یہ بھی مشکل کا مرحلہ ہے کہ انسان جس وقت مر رہا ہے اس وقت واقعی وہ راہ راست پر جا رہا ہے یا خلاف جا رہا ہے، یہ بھی طے نہیں. لیکن شہادت ایسی شے ہے کہ جس کے بارے میں کہا یہ گیا ادھر خون کا پہلا قطرہ گرتا ہے ادھر پروردگار تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے.
ایڑیاں رگڑ کے مرنے میں طے نہیں ہے کہ مغفور مریں گے، لیکن اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے بعد یہ بھی طے ہے کہ مغفور دنیا سے جا رہے ہیں، اللہ کی راہ میں شہید ہونے کے بعد یہ بھی طے ہے کہ ہمارے گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ تو جس نے اس مرحلے کو سمجھا، اس مقام کو سمجھا، پھر اسے حیات دنیاوی میں کوئی شے نظر ہی نہ آئی، اسے نظر آئی تو صرف اور صرف لقاء اللہ اور شہادت۔ اس لیے کہ جو شہادت کو در کر لے، جو شہادت کو پہچان جائے، پھر اسے دنیا میں مزہ آتا ہی نہیں، پھر اسے دنیا میں مزہ آتا ہی نہیں۔ ہم مرنے سے ڈرتے ہیں، ہم مرنے سے خوف کھاتے ہیں، لیکن خوف کی وجہ ہے دنیا سے انسیت، انس، محبت دنیا۔ بھائی چھوٹ جائے گا، ماں چھوٹ جائے گی، زوجہ چھوٹ جائے گی، باپ چھوٹ جائے گا، دوست احباب چھوٹ جائیں گے، وطن ترک ہو جائے گا، ساری چیزیں چلی جائیں گی، کیسے رہیں گے؟ لیکن یہ ان کے لیے ہے جن کا سب کچھ چھوٹ رہا ہے، لیکن جسے معلوم ہوتا ہے جو چھوٹ رہا ہے اس سے کہیں زیادہ ملنے والا ہے، جسے اس بات کا احساس ہو جائے، جو اس بات کو در کر لے کہ جتنا چھوٹ رہا ہے اس سے کہیں زیادہ ملنے والا ہے، تو پھر نہ اس کے اندر خوف ہوگا، نہ اس کے اندر ڈر ہوگا۔ اس لیے کہ کون انسان ایسا نہیں ہے کہ کم تر چھوٹ جائے بہتر مل جائے، کون نہیں چاہے گا، اور انسان یہی چاہے گا۔ اس لیے میرے استاد نے ایک مثال دی تھی کہ موت کی مثال بس ایسے ہی ہے، آپ جائیے اسٹیشن پر، اسٹیشن پہ پہنچنے کے بعد ٹرین جا رہی ہے دہلی، انہوں نے مثال کچھ اور دی تھی، میں بدل رہا ہوں، ٹرین جا رہی ہے دہلی، دو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ایک کے پاس پہنچے، اس سے سوال کیا، بھائی بہت ڈرے ہوئے لگ رہے ہو، کہاں جا رہے ہو؟ کہا وہیں جہاں ٹرین جا رہی ہے، ہم دہلی جا رہے ہیں۔ کہا بہت ڈرے ہوئے لگ رہے ہو؟ کہا ہاں، پہلی مرتبہ جا رہا ہوں، وہاں کوئی ریسیو کرنے والا بھی نہیں، وہاں کوئی استقبال کرنے والا بھی نہیں، یہ بھی خبر نہیں کہ وہاں کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی، یہ بھی معلوم نہیں کہ کتنے پیسے کی ضرورت ہے، یہ بھی معلوم نہیں کہ زیادہ راہ کیا چاہیے، یہ بھی معلوم نہیں زیادہ سفر کیا ہو، وہاں کیا کیا لگے گا، کیسی کیسی ضرورتیں پیش آئیں گی۔ وہ ڈر رہا ہے، وہ خوف کے عالم میں جی رہا ہے، جا رہا ہے ادھر ہی، لیکن اسی کے سامنے دوسری سیٹ پہ ایک انسان بیٹھا تھا، بڑا مطمئن، مسکراتا ہوا، ہنستا ہوا۔ میں اس کے قریب گیا، بھائی آپ برابر کا سفر کرتے ہوں گے؟ اس نے کہا نہیں، جا تو رہا ہوں، میں بھی پہلی مرتبہ۔ میں نے کہا جب پہلی مرتبہ آپ جا رہے ہیں، پہلی مرتبہ یہ جا رہا ہے، یہ تو ڈرا ہے، لیکن آپ مطمئن ہیں؟ کہا اس کا استقبال کرنے والے نہیں ہیں، ہمارا استقبال کرنے والے ہیں، اسے معلوم نہیں زیادہ سفر کیا چاہیے، مجھے معلوم ہے زیادہ سفر کیا چاہیے، میں زیادہ سفر لے کے جا رہا ہوں۔ اسی لیے تو معصومین نے اپنے چاہنے والوں کے خوف کو مٹایا ہے، گھبرانا نہیں، زیادہ سفر ہم بتائے دیتے ہیں کیا لے کے آنا ہے، اور اگر اس کے بعد بھی ڈر لگے تو ہم استقبال کے لیے موجود رہیں گے، ہم بتائیں گے تمہیں کدھر چلنا ہے، کہاں چلنا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ بھائی جس کا استقبال کرنے والا موجود، مولانا بیٹھے ہیں، جتنے بھی ایسے ہوتے ہیں، بہت سے بزنس سفر پہ جاتے ہیں، بہت سے تبلیغی سفر پہ، ہم جہاں جاتے ہیں پہلی مرتبہ، بہت سی جگہوں پہ ہمیں معلوم نہیں، لیکن بڑا مطمئن ہے، اس لیے کہ ریسیو کرنے والا ہے، استقبال کرنے والا ہے، مورد اعتماد ہے، وہ استقبال کرے گا، ہمیں راستہ معلوم ہو یا نہ ہو، ہمیں جگہ معلوم ہو یا نہ ہو، وہ ہمیں ہر راستے سے گزارے گا، وہ ہمیں ہر مقام سے گزارے گا۔ مولا نے اسی لیے تو کہا ہے کہ ہماری ولایت رکھو، ہم قبر میں رہیں گے، ہم صراط پہ رہیں گے، ہم میزان پہ رہیں گے، ہم محشر میں رہیں گے، تمہیں گھبرانے کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ جب ایسا استقبال کرنے والا ہے تو پھر ڈر کس بات کا؟ اسی لیے ہم مطمئن ہیں۔ پھر اس کے بعد خوف جو ہوتا ہے نا، گھر والے چھوٹ جائیں گے، بھائی چھوٹ جائے گا، اعزاز چھوٹ جائیں گے، رشتہ دار چھوٹ جائیں گے۔ امام حسین کہہ رہے ہیں میں سعادت سمجھتا ہوں مرنے کو، اور ہمارے یہاں خوف، ہمارے یہاں ڈر۔ ارے معصوم ہیں، انہوں نے ہمیں بھی درس دیا ہے، مولا آپ سعادت سمجھتے ہیں، ہم ڈر، ہمارے اندر خوف، مولا ایسا کیوں؟ امام علی سے جب کسی نے سوال کیا تھا، دیکھیں ایک جملہ تو برابر پڑھا جاتا ہے،
کہ امام نے کہا کہ واللہ لابن ابی طالب آنس بالموت من الطفل بصدی امه، خدا کی قسم علی ابن ابی طالب کو موت سے اس سے کہیں زیادہ محبت ہے جتنا بچہ شیر مادر سے مانوس ہوتا ہے. اتنا سنا نا، کسی نے آ کے سوال کیا مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے، بچہ شیر مادر سے جتنا مانوس اس سے کہیں زیادہ آپ موت سے مانوس، آخر وجہ کیا ہے، موت سے اتنی انسیت ہے کیوں؟ تو مولا نے جو تاریخی جملہ کہا ہے کہ تمہیں معلوم نہیں جب میں وہاں سے چلا، پروردگار نے کہا علی زمین پہ جاؤ، یہ زمین آزمائش کی زمین ہے، یہ زمین امتحانات کی زمین ہے، یہاں بلاؤں میں مبتلا ہوگے، یہاں فتنوں میں مبتلا ہوگے، یہاں آزمائش میں مبتلا ہوگے، یہ پریشانیوں کی جگہ ہے، ہم وہاں سے چلے یہ سمجھ کے پریشانیوں کی جگہ، مصائب کی جگہ، مشکلات کی جگہ، مشکلات کی جگہ پہ آئے تو بھائی رسول جیسا ملا، زوجہ فاطمہ جیسی ملی، بیٹے حسنین جیسے ملے، مجھے فاتح بدر بنایا، فاتح احد بنایا، فاتح خیبر و خندق بنایا. تو میں نے سوچا جب پریشانیوں کی جگہ پہ اتنی فضیلت مل رہی ہے تو جہاں نتیجہ ملنے والا ہے چلو وہاں چل کے دیکھتے ہیں کیا ملے گا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. بھائی ہمیں خوف ہے، سب لٹ رہا ہے، سب جا رہا ہے، لیکن اس کے بعد جو ملنے والا ہے، اور اس کی مثال دنیا کے اعتبار سے لے لیجئے، امام حسین نے کہا موت سعادت ہے، ظالمین کے ساتھ سر جھکا کے زندہ رہنا یہ سعادت نہیں، یہ بدبختی ہے. امام یہ جملہ کیوں کہا؟ یہ ہمارے لیے تو دنیا میں بھی ایک مثال دی ہے اور وہ بھی معصومین نے ہی دی ہے. ہمیں محبت کن چیزوں سے ہوتی ہے؟ دولت سے، گھر والوں سے، وطن سے، یہی ساری پیاری چیزیں ہوتی ہیں، دوستوں سے. وطن، دولت، گھر والے، احبا، دوست، عزیز، یار، یہی سب ہوتے ہیں جس سے ہمیں محبت ہے، ہم انہیں چھوڑ نہیں سکتے. لیکن ایک مرتبہ جب کاروان زیارتوں کے لیے جانے لگتا ہے، پیسہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، وطن بھی چھوڑ دیتے ہیں، گھر والوں کو بھی ترک کر دیتے ہیں، ساری چیزیں چھوڑ دیتے ہیں. بھائی پیسہ 80,000 جا رہا ہے، کہا جائے، حسین کے لیے 80,000 کیا، پوری جان چلی جائے، وطن چھوٹ جائے گا، جس وطن سے آپ نکلنا نہیں چاہتے. بہت سے لوگوں کو محبت ہوتی ہے، کراری میں بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں، منجر پور میں بھی ہوں گے، کہ وطن سے جانا نہ چاہیں گے، بہت محبت ہے، وطن چھوڑنا نہیں چاہیں گے، لیکن جیسے ہی زیارت کی بات آئی وطن چھوڑ دیں گے. ایک مہینے کے لیے وطن سے دور کا دور ہو جائیں گے. حسین کے لیے وطن بھی چھوڑ دیں گے، حسین کے لیے احبا بھی چھوڑ دیں گے، حسین کے لیے دوستوں کو بھی چھوڑ دیں گے. ملے گا کیا؟ کیا حسین ملیں گے؟ کوئی بتائے جو زیارت پہ گیا ہے، کیا مولا ملے؟ مولا نہیں ملے نا. کسی کو زیارت ملی امام حسین، خود امام حسین کی نہیں ملی، خود امام علی کی زیارت نہیں ملی. ملا کیا؟ ذریعہ امام حسین، جوار امام حسین، ذریعہ ملی. یعنی یہ امت ذریعہ کے لیے دولت بھی چھوڑ سکتی ہے، ذریعہ کے لیے خطرہ بھی مول لے سکتی ہے، ذریعہ کے لیے وطن بھی چھوڑ سکتی ہے. تو جب ذریعہ کے لیے سب چھوڑ سکتے ہو تو مرنے کے بعد ذریعہ کی زیارت نہیں ہوگی، خود علی کی زیارت ہوگی، خود حسن کی زیارت ہوگی، خود حسین کی زیارت ہوگی. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. موت کچھ نہیں ہے، میں کہہ اس لیے رہا ہوں کہ کہہ کے میرے اندر بھی حوصلہ آئے. موت کچھ نہیں ہے، اور واقعی کچھ نہیں ہے، اگر زیادہ راہ آمادہ ہے تو کچھ نہیں ہے. امام حسین نے موت کے سلسلے میں کتنے جملات کہے؟ اچھا ٹھیک، وہ تو امام حسین تھے، ہر انسان یہی کہتا ہے نا کہ وہ تو معصوم تھے. معصوم موت سے کیا خوف کھائے گا؟ معصوم کو تو معلوم ہے. لیکن کمال امام حسین یہ ہے کہ حسین نے آواز دیا، صرف حسین نہیں، جو جو بھی میرے ساتھ ہے وہ موت کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کے بات کرے گا، موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گفتگو کرے گا، جو جو میرے ساتھ ہے، کیا بڑا کیا چھوٹا. یہی ہوتا ہے کہ بوڑھے ہو گئے، اب ٹھیک ہے، بوڑھے ہونے کے بعد اب کون سا ڈر، اب تو ان کو مرنا ہی ہے، چلو مرنا ہی ہے تو چلو امام حسین پہ قربان ہو جاتے ہیں. لیکن کربلا نے صرف بوڑھے نہیں، جوانوں کو بتایا، اور مزہ جو موت کا بتایا ہے وہ ایک نوجوان ہی نے بتایا، کسی بوڑھے نے نہیں بتایا.
کائنات میں اگر کسی نے موت کا مزہ بتایا ہے تو ایک نوجوان نے بتایا ہے, اور یہ جو مزہ بتا رہا ہے یہ صرف لفاظیاں نہیں ہیں ہماری جیسی, یہ حسن کا لاڈلا ہے جو شہد سے زیادہ شیری بتا رہا ہے. شہد کی تاثیر کیا ہے؟ شہد یعنی تمام بیماریوں کے لیے شفا, یہی تو ہے نا, شہد یعنی تمام بیماریوں کے لیے شفا. قاسم آواز دے رہے ہیں, موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ شیریں ہیں, جتنی پریشانی ہے موت آئے گی ساری پریشانی دور ہوتی جائے گی. ایک اور درود پڑھ دے محمد و آل محمد. ذرہ برابر بھی خوف نہیں, ذرہ برابر بھی ڈر نہیں ہے. جناب علی اکبر خود راوی ہیں, میرے بابا خواب سے بیدار ہوئے, کلمہ استرجاع جاری فرمایا, انا للہ و انا الیہ راجعون. بابا کلمہ استرجاع کا موقع محل تو نہیں تھا, اگر جناب علی اکبر نے یہ سوال کیا, میں نے مقتل میں ڈھونڈا, جملے اس طرح کے نہیں ملے, لیکن اگر یہ سوال بھی کیا تو ہمارے لیے, ہمارے لیے. تو امام حسین نے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کوئی ہاتف یہ آواز دے رہا ہے کہ یہ قافلہ آگے آگے جا رہا ہے, موت اس کے پیچھے پیچھے جا رہی. تو جناب علی اکبر کو کہنا چاہیے بہت خطرہ ہو گیا, نعوذ باللہ. ہمارے جیسے ہوتے یہی کہتے کہ واپس چلیں بابا, واپس نکل چلیں. اب فوراً نکل چلیے, جو لوگ کہتے ہیں نا کہ حکومت کے لیے گئے تھے, ان کے لیے بھی یہی جملہ ہے کہ جب یہ طے ہو گیا, جناب مسلم ابن عقیل شہید ہو گئے, جب طے ہو گیا کہ اب ہاتف آواز دے رہا ہے کہ موت ان کے پیچھے پیچھے آ رہی ہے, اب تو واپس چلے جانا چاہیے. جناب علی اکبر نے کوئی سوال نہ کیا, سوال کیا تو صرف ایک جو ہر مرد مومن کا سوال ہے, بابا کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ بیٹا اگر ہم حق پہ نہ ہوں گے تو کون حق پہ ہوگا؟ کہ جب ہم حق پہ ہیں تو کوئی ڈر ہی نہیں, موت ہم پہ آ پڑے یا ہم موت پہ جا پڑیں. اس لیے کہ اگر حق پہ ہیں تو مر جانا کہیں بہتر ہے, اگر حق میں ہیں تو موت بھی آ جائے تو ہمیں کوئی خوف نہیں, موت بھی آ جائے تو کوئی ہمیں ڈر نہیں. اکبر نے بتایا موت کوئی شے نہیں, جناب قاسم نے بتایا موت کوئی شے نہیں, اور تو اور 6 مہینے کا بچہ, 6 مہینے کے بچے میں کوئی فہم و شعور نہیں ہوتا, لیکن وہ بچہ جو کسی اور خاندان کا ہو, لیکن اگر اس خاندان کا ہے تو اس خاندان کا 6 مہینے کا بچہ ہو یا 60 سال کا بوڑھا ہو کوئی فرق نہیں کرتا. 6 مہینے کا بچہ اتنا شعور, اتنا شعور. میں نے پچھلے سال کراری میں خمسے کے دوران کربلا کے بچوں کے عنوان سے گفتگو کی تھی کہ یہ بچے ہمیں کیا کیا ہدایت دیتے ہیں. ہم نے کبھی غور نہیں کیا, ہم نے کربلا میں صرف مصائب, میں نے کل بھی کہا مصائب کے سمندر سے فضائل کے گوہر نکالیے, بہت سے ایسی چیزیں چھپی ہوئی ہیں. جناب علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرایا, مصائب میں ہم نے سنائے, صرف مصائب میں ہم نے سنائے, اس میں کبھی ہم نے سوچا نہیں کہ اس میں بھی کوئی فضیلت چھپی ہوئی ہے, اس میں بھی کوئی فضیلت چھپی ہوئی ہے. اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرایا ہے, وہی اصغر ہے جس کے بارے میں تاریخ بیان کرتی ہے تھوڑی دیر بعد کہ یہ بچہ ایسا ہو گیا تھا کہ اب نہ اس سے داہنے کروٹ لیا جا رہا ہے نہ بائیں کروٹ لیا جا رہا ہے. یہی تو تاریخ نے جملہ کہا نا کہ اس مچھلی جیسا ہو گیا جو کروٹیں بھی نہیں بدل سکتا. جو بچہ صرف زبان منہ کھولتا ہے, منہ بند کرتا ہے, تھوڑی دیر کے بعد اس بچے میں کچھ دیر پہلے یہ طاقت کہاں سے آ گئی کہ ادھر آواز استغاثہ سنی, اپنے آپ کو اتنا بلند کیا کہ جھولے سے زمین پہ گرا دیا. کبھی سوچا, کبھی غور کیا, جھولا سیدھا سیدھا نہیں ہوتا, جو جھولا بچوں کا ہوتا ہے اس میں سائڈ میں کچھ نہ کچھ پروٹیکشن دیا جاتا ہے تاکہ بچے گرے نہیں, تاکہ بچے گرے نہیں, اور وہ اتنا اونچا ہوتا ہے کہ بچہ اس کے اوپر سے جا نہ پائے. یہ عام 6 مہینے کا بچہ جو کھائے رہے, جو پیے رہے, وہ اوپر سے جا نہ پائے, لیکن جو بچہ 3 دن کا کم سے کم پیاسا ہے, اب تو وہ ہل نہیں سکتا, لیکن ادھر آواز استغاثہ حسین سنی ہے. اصغر نے اپنی ساری طاقت کو یکجا کیا اور اکٹھا کرنے کے بعد اپنے آپ کو اتنا بلند کیا کہ اس دیوار سے اوپر ہوتے ہوئے اصغر زمین پہ آ گئے.
یہ مولا نے صرف اپنے آپ کو گرایا نہیں ہے، ایک بچے نے سارے بڑوں کو تبلیغ کی ہے، سارے بڑوں کو سمجھایا ہے کہ نعرے لگا کے مولائی بن جانا الگ ہے، آواز استغاثہ پہ لبیک کہنا الگ ہے، نعرہ لگا لینا آسان ہے، میدان عمل میں آنا ہے تو اصغر جیسے بن کے دکھاؤ۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ مولا حضر موت ایک سعادت ہے، اور اس کو کہہ کے ہمارے ذہنوں سے اور ہمارے دلوں سے سب سے پہلے ڈر نکالا، ڈر ختم کرو۔ اگر تمہارے یہاں مرنے کا ڈر ہے تو پھر تم شیعہ نہیں ہو، اس لیے کہ شیعیت بہت عظیم شے ہے، بہت عظیم شے ہے۔ کبھی اوصاف شیعہ جا کے پڑھیں، ہمارے یہاں ہوتا یہ کہ ہم اوصاف شیعہ بیان کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ہم پھولے سماتے نہیں ہیں کہ اب تو سب کچھ کلیئر ہو گیا، اب تو کچھ ہونا ہی نہیں ہے، اب تو ہماری جنت تو بالکل طے ہو گئی۔ اوصاف شیعہ، اوصاف شیعہ، امام علی علیہ السلام، اصول کافی کی روایت بیان کر رہا ہوں۔ امام علی نے جناب قمبر کو بلایا، اے قمبر ابشر وبشر، اے قمبر بشارت لو، بشارت دو اور خوش ہو جاؤ۔ کہا مولا کیا سنانے جا رہے ہیں؟ سنیے اوصاف شیعہ، فضائل شیعہ سنیے، لیکن آدھا نہیں سناؤں گا، آدھے میں خوش ہونے کی بات ہے، پھر اس کے بعد بتانا بھی ہوگا کہ شیعہ ہے کون۔ خوش ہو جاؤ، بشارت دے رہا ہوں قمبر، بشارت سنو بھی، سب کو بشارت دے بھی دو کہ جب پیغمبر اسلام دنیا سے گئے تو پیغمبر اسلام سب سے ناراض تھے، فقط انہی سے ناراض نہیں تھے جو علی کے چاہنے والے۔ لفظوں سے ہو سکتا ہے حساسیت بڑھ جائے، اس لیے میں بدل رہا ہوں، جو علی کے چاہنے والے ان سے ناراض نہیں تھے۔ پھر امام نے کہا قمبر الا وان لکل شیء شرفا وشرف الاسلام الشیع۔ اے قمبر، ہر چیز کے لیے ایک شرف اور عزت ہوتی ہے، اور اسلام کے لیے باعث شرف شیعہ ہیں۔ الا وان لکل شیء ذروۃ وذروۃ الاسلام الشیعۃ، ہر شے کے لیے ایک باعث عزت ہوا کرتا ہے، ایک راز ہوا کرتا ہے، اور اسلام کے راز کا نام ہے شیعہ۔ الا وان لکل شیء دعامۃ ودعامۃ الاسلام الشیعۃ، ہر شے کے لیے ایک ستون ہوتا ہے اور اسلام کے ستون کا نام ہے شیعہ۔ ہر شے کے لیے ایک شرف، ہر شے کے لیے ایک عزت، ہر شے کے لیے ایک ستون۔ الا وان لکل شیء سیدا وسید المجالس مجالس شیعتنا، ہر مجلسوں کی، ہر شے کے لیے ایک زینت ہوتی ہے، ہر جگہ کے لیے ایک مجلس زینت ہوتی ہے، لیکن کائنات کی تمام مجلسوں کی زینت وہ مجلسیں ہیں جو ہمارے شیعوں کی مجلسیں ہیں۔ مولا کہاں کہاں تک جملہ کہہ رہے ہیں، لیکن مولا اگر یہیں پہ رک جاتے تو ہم پھولے نہیں سماتے، کام ہو گیا اپنا۔ پھر مولا نے کہا لیکن اے قمبر، ہمارا شیعہ وہ ہے من شیعنا، جو قدم بہ قدم ہمارے ساتھ چلے، ہمارا شیعہ وہ ہے جو ہمارے قدموں پہ قدم رکھے، ہمارا شیعہ وہ ہے جو دولت میں بک نہ جائے، ہمارا شیعہ وہ ہے جو کسی خوف کے سائے میں اپنے ایمان کو بدل نہ لے، ہمارا شیعہ وہ ہے جس کی نگاہ میں آئیڈیل صرف ہم ہوں، ہمارا شیعہ وہ ہے جو دنیا والوں سے نہ ڈرے، ہمارا شیعہ وہ ہے جس کے لیے صرف اللہ کی مرضی ہی سب کچھ ہو، ہمارا شیعہ وہ ہے کہ ساری کائنات ایک طرف ہو جائے لیکن وہ اکیلا ایک جگہ پہ ڈٹا رہے، تب ہی یہ باعث شرف ہو، تب ہی یہ باعث عزت ہوگا، تب ہی اس کا جلسہ بہترین جلسہ ہوگا۔ مولا نے یہ کہہ کے بتا دیا، اپنے آپ کو شیعہ کہنے والوں پہچانو شیعہ کسے کہتے ہیں۔ پھر آخر میں ایک اور جملہ مولا نے کہا، کہا تم میں بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو، جیسا میں نے پہلی مجلس میں بھی کہا تھا، تم میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے عمل کی وجہ سے خود کو شیعہ سمجھتے ہیں اور جتنے باقی ہیں باقی سب بیکار۔
باقی سب بیکار، ہم ہیں شیعہ، باقی سب بیکار، باقی سب بیکار، کوئی کسی کام کا نہیں. یاد رکھو، جو باقی سب کو بیکار سمجھے وہ خود بیکار ہے، جو باقی سب کو بیکار سمجھے وہ خود بیکار ہے. شیعہ بننا ہے تو پہلے موت کو مات دینا پڑے گی، شیعہ بننا ہے تو پہلے موت کے خوف سے نکلنا پڑے گا، دولت کی لالچ سے نکلنا پڑے گا. ورنہ اس زمانے میں بھی بہت شیعہ تھے، 12,000 خط ایسے ہی نہیں آئے تھے. 12,000 خط لکھنے والوں میں کچھ نام کے شیعہ، کچھ منافق جو شیعوں کے درمیان آ گئے تھے، کچھ نام کے شیعہ. اس لیے کہ شبہ ابن ربیع ٹائپ کے لوگ، یہ کہاں کے شیعہ تھے؟ لوگ یہی کہتے ہیں نا، شیعوں نے خط لکھا ہے، بتائے کوئی دنیا شبہ ابن ربیع کبھی شیعہ رہا ہو. ایک زمانے میں تھوڑی مدت کے لیے رہا بھی تو پلٹ گیا. بتائے دنیا یہ 12,000 خط لکھنے والے کون تھے. آج ہی میرے پاس ایک سوال آیا کہ مولانا سب کہتے ہیں کہ شیعوں نے خط لکھا، خط لکھ کے بلا لیا، اس کے بعد دھوکا دے دیا. میں نے کہا ہاں بلایا، دھوکا دے دیا، چلو اچھا کیا، کر دیا انہوں نے اپنا کام، تو ہم انہیں پہ تو لعنت بھیجتے ہیں. ارے بھائی، جنہوں نے بلایا، جنہوں نے بلایا، جنہوں نے دھوکا دیا، ہم انہیں پہ تو لعنت بھیجتے ہیں. ہم کہاں کہتے ہیں وہ کس مسلک کے تھے، ہم کہاں کہتے ہیں اس کس مذہب کے تھے. اگر یہ طے ہے کہ بلانے والے اور یزیدی لشکر والے شیعہ تھے، تو ساری دنیا ہمارے ساتھ مل کے ان پہ لعنت بھیجے. لیکن یہ لعنت نہ بھیجنا خود بتاتا ہے کہ پانی ہمیشہ نشے میں جاتا ہے، فراز کی طرف نہیں جاتا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد وال محمد. بھائی میں دنیا سے کہہ رہا ہوں، قاتلین حسین پہ ہم لعنت بھیجتے ہیں، رہا ہوگا کسی مسلک کا، رہا ہوگا کسی مذہب کا، ہم تو کھل کے لعنت بھیجتے ہیں. قاتلین امام حسین پہ لعنت ہو، ساری دنیا کو مل کے لعنت بھیجنا چاہیے. اور جن کے مسلک اور فرقے سے نہیں تھا تو وہ تو بڑھ چڑھ کے حصہ لیں کہ بھائی اپنا نہیں، کھل کے لعنت بھیجیں. لیکن جب کوفے کی تاریخ کو پلٹیں گے تب سمجھ میں آئے گا یہ کون تھے. یہ بنی امیہ کے کارخانے سے نکلے ہوئے لوگ جو درمیان میں آ گئے تھے، اور جنہوں نے ہوا کے رخ پہ بہتے ہوئے خود بھی خط لکھ دیا. اور خط لکھنے کے بعد جب امام حسین نے مقتل میں ان سے سوال کیا تو کچھ نے تو سر جھکا لیا، کچھ نے سیدھا انکار کر دیا، ہم نے خط لکھا ہی نہیں. کچھ نے سیدھا انکار کر دیا، ہم نے خط لکھا ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خوف کے سائے میں جی رہے تھے. ہم کہتے اپنے آپ کو شیعہ، اصحاب حسین میں ہم شامل ہو جائیں. یا لیتنی کنت معکم فافوز معکم، کہنا آسان ہے، بہت آسان ہے، لیکن اس مرحلے عمل پہ قدم رکھنا بہت مشکل ہے. کاش کہ ہم کربلا میں ہوتے، کاش کہ ہم کربلا میں ہوتے. لیکن ہم یہ جملہ کہتے ہیں مولا صرف اس لیے کہ ہو سکتا ہے زبان سے کہتے کہتے کہیں نہ کہیں صداقت آ جائے، ورنہ ان کا امتیاز اپنی جگہ پہ قائم. اور اسی لیے جہاں پہ تقابل کیا گیا ہے لشکر یزیدی اور لشکر حسینی کا، صرف اس تقابل کو بیان کرنا، اپنی بات کو آگے بڑھانا ہے تقابل کو. اور اسی تقابل کے ذریعے سے یہ طے کرنا ہے کہ ہم کس لشکر میں ہیں. مجلسوں میں شرکت کر کے لشکر طے نہیں ہوگا، صرف بزم میں آ کے لشکر طے نہیں ہوگا. اس لیے کہ حسین عمل چاہتے ہیں، معصومین عمل چاہتے ہیں. صرف یہ سارے پروگرام کرنا بہت اچھی شے ہے، انشاءاللہ کرتے کرتے ہم لوگ اس مرحلے پہ پہنچ جائیں گے. لیکن اسی کو مقصد نہ سمجھیے گا، یہ راستہ ہے، راستہ مجلس مقصد نہیں ہے، مجلس راستہ ہے، مجلس مقصد نہیں ہے. ہم نے مقصد سمجھ لیا تبھی تو چلتے ہیں تبرک کے لیے، ہم نے مقصد سمجھ لیا تبھی تو چلتے ہیں تبرک کے لیے. دوستانہ کہہ رہا ہوں، برا نہ مانیے گا. اور غالباً میں نے یہاں یا کہیں عرض بھی کیا ہے کہ ہم یہی کہتے ہیں نہیں، مولا کی مجلس کا تبرک ہے، چلیں شفا ملے گی. یقیناً ملتی ہے، داستانیں ہیں، ملتی ہے، عقیدہ ہے ہمارا، شفا ملتی ہے. لیکن مجلس تو دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک معنوی شفا، ایک مادی شفا. ایک معنوی شفا، ایک مادی شفا. مادی شفا میں اتنا خیال، تبرک کا ایک ذرہ گر جائے تو اٹھا لیتے ہیں، تبرک حسین ہے، مس نہ ہونے پائے. تبرک حسین ہے، مس نہ ہونے پائے.
تھوڑا تھوڑا سا بھی اٹھا لیا جاتا ہے. حسین کا تبرک, حسین کا تبرک, مادی تبرک میں اتنا زیادہ خیال اتنا مس نہ ہونے پائے. یہ مجلس کا بیان یہ معنوی تبرک ہے, اگر یہی خیال اس میں کر لیں پانچ منٹ کی مس نہ ہونے پائے, دس منٹ مس نہ ہونے پائے, پندرہ منٹ کی مس نہ ہونے پائے. یہ دنیاوی تبرک دنیا کے جسم کو بناتا ہے, معنوی تبرک وہاں بھی کام دے گا جہاں ساری چیزیں کام نہ دیں گی. ایک صلوات پڑھ دیں محمد وال محمد. اور اسی لیے ضروری ہے شیعہ بننے کے لیے کہ پہلے اس تقابل کو سمجھیں. لشکر یزیدی کیا ہے, اصحاب امام حسین کیا ہیں. اور واقعی خدا کی قسم کبھی زمانہ آ گیا پہچنوانے کے لیے, ورنہ کہاں یہ پست افراد اور کہاں وہ والا صفات لوگ کہ ہم صرف تصور کر سکتے ہیں. یعنی اتنے عظیم لوگ کہ تیری ماں بھی اس جیسے نہ بن سکے, اتنے عظیم لوگ کہ بہت سے خاصان سلیمان ابن سرد خزائی جیسے بھی نہ بن سکے, بہت سے ایسے لوگ یہ نہ بن سکے حبیب جیسے نہ بن سکے, وہ کتنے عظیم. لیکن تقابل کے عنوان سے صرف دو تین چیزیں عرض کرنا ہے. لشکر یزیدی ان کا کمال کیا تھا, ان کی صفت کیا تھی, اور اس صفت میں ہم دیکھیں گے اس آئینے میں کہ کہیں ہمارے اندر تو وہ صفت نہیں ہے. لشکر یزیدی کی پہلی صفت اکثرن, اب لفظ کیا استعمال کروں, حلال زادے نہیں تھے. پہلی صفت ان میں اکثر حلال زادے نہیں تھے. ارے حلال زادے ہوں بھی تو کیسے, جو سردار ہے اس کے باپ پہ پانچ لوگوں نے دعویٰ کیا تھا, جسے امیر بنائے ہوئے ہیں اس کے باپ پہ پانچ لوگوں نے دعویٰ کیا تھا. ابو سفیان تو اکیلا تھا, اس کا تو نام آ گیا, وہ تو بیچارہ پھنس گیا. بیچارہ کہہ رہے ہیں یہاں کی وجہ سے, ورنہ وہ کہیں بیچارے نہیں ہیں. اس کے نام پہ تو ٹھپا لگا دیا گیا ان کے ہیں. چار اور لوگوں نے دعویٰ کیا تھا اور نام بھی ایسے کہ نام بھی نہیں لے سکتا, جن کا سردار ایسا. طبری کہتا ہے کہ لشکر ابن زیاد میں جو کربلا میں امام حسین کے خلاف تھے اس میں زیادہ تر ہسٹری شیٹر تھے. ہسٹری شیٹر سمجھتے ہیں نا, پرانے چور, پرانے ڈکیت, ایک دوسرے کا مال ہڑپ کرنے والے, ناموس کا خیال نہ رکھنے والے, ایک دوسرے کو پریشان کرنے والے. ان سے ان کا دوست مامون نہیں, ان سے ان کا پڑوسی مامون نہیں. ہر طرح کی خرابی ان کے اندر, ہر طرح کی خرابی ان کے اندر. یہ سب تھے ہسٹری شیٹر. اس کا مطلب ایک بات تو طے ہو گئی کہ اگر ہم واقعی ہسٹری شیٹر دنیا میں بن جائیں تو پھر حسین والے نہیں ہو سکتے, یزید والے ضرور ہو جائیں گے. اب حسین والے نہیں ہو سکتے, یزید والے ضرور بن جائیں گے. سب کی زمینوں پہ قبضہ, سب کی زمین ہڑپیں, ان کو ماریں, ان کو ماریں, ان کو ختم کیے ہیں, ان کو پریشان کیا, ان کو پریشان کیا. جب اس طرح کے ہو گئے تو اس کا مطلب طبری کے بقول ابن زیاد کے لشکر میں تو جا سکتے ہو, حسین کے لشکر میں نہیں آ سکتے. پھر دوسرا راوی کہتا ہے کہ امام حسین کا جنازہ لاشا پامال کیا گیا, دس لوگ تھے. میں نے دسوں کے نام نوٹ کر لیے, اور نوٹ کرنے کے بعد میں نے کہا سب کا شجرا کھنگالوں گا, اور جب سب کا شجرا کھنگالا تو ایک بھی حلال زادہ نہ نکلا. حسین کے لاش پہ گھوڑے دوڑانے والے کبھی حلال زادے ہو سکتے ہیں؟ ایک بھی حلال زادہ نہیں نکلا. اس لیے کہ اگر حلال زادہ ہوتا تو ہمت ہی نہ پڑتی, زہرا کے لال کے پتن کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے جائیں. صفت تھی ابن زیاد کے لشکر کی, صفت تھی یزیدی لشکر کی. اکثر ایسے تھے جو حلال زادے نہیں تھے, اس میں زیادہ تر جنہوں نے تلوار چلائی وہ حلال زادے نہیں تھے. دوسری چیز جو علماء نے بیان کیا کہ ابن زیاد اور یزیدی لشکر کی خاصیت تھی, اکثر اس میں منافق تھے, اکثر منافق تھے. اس لیے کہ ان کا سرکردہ ہی منافق. ابو سفیان کے بارے میں نے گزشتہ خمسوں میں بھی عرض کیا ہے, نفاق کا عالم بیٹھا ہوا کہتا ہے. وہ جملہ میں نے تین چار مرتبہ عرض کیا, اب تک یاد بھی ہو گیا ہوگا لوگوں کو.
اپنے ساتھیوں کو بلایا بلکہ خود گیا ہے، بڑھاپے کا عالم ہے، معلوم کر لیا کہ اس کمرے میں بنی امیہ کے علاوہ کوئی اور تو نہیں ہے، معلوم ہو گیا کوئی نہیں ہے۔ کہا یاد رکھو یہ بنی امیہ بڑی مشکل سے یہ حکومت ہم نے بنائی ہے، تلقفوہا تلقف القرا، اب اس حکومت کو بال کی طرح کھیلنا، آپس میں ایک دوسرے کو پاس دینا۔ میں نے یہی پہ کہا یہ جملہ، لیکن یہاں تک جملہ میں نے عرض کیا تھا، اس کے بعد کا جملہ میں نے پہلے پڑھا ہی نہیں تھا۔ آج جب مقتل کی کتاب میں پڑھ رہا تھا تو وہاں دیکھا کہ اس کے بعد ابن ابو سفیان نے جو جملہ کہا ہے، اس حکومت کو بال کی طرح بنا لو، آپس میں ایک دوسرے کو پاس دو، بنی ہاشم تک پہنچنی نہیں چاہیے، بڑی مضبوط حکومت بنا دی ہے، اس کو 100 سال 150 سال کیا ہزاروں سال تک، اب اس حکومت کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن خواب دیکھے گئے تھے 1000 سال کے، حسین نے کربلا میں آ کے اسے ایسا ختم کیا، اگلے 100 سال میں نہ بنی امیہ رہے نہ بنی امیہ کی حکومت رہی۔ وہ خواب تمہارا خواب تھا، اور خواب صرف ایک زمانے تک نہیں رہتا، سارے وارثین اپنے گزشتہ لوگوں کا خواب دیکھتے ہیں۔ یہی خواب سیریا میں آ کے IS نے دیکھا تھا، انہوں نے اعلان کیا تھا، اور امریکہ نے بھی کہا تھا اگلے 50 سال تک، اگلے 50 سال تک، اب سیریا سے کوئی داعش کی حکومت کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ وہی ابھی ابو سفیان کا جملہ، ابو سفیان نے کہا تھا 1000 سال تک کوئی ختم نہیں کر سکتا، امام حسین نے اسے ختم کر دیا، یہاں ان لوگوں نے کہا اگلے 50 سال تک کوئی حکومت کو ہلا نہیں سکتا، لیکن 7-8 سال کے بعد سارا ایریا آزاد ہو گیا، اب صرف ایک تہ خانے میں بچے ہوئے ہیں، اور وہاں بھی فریاد کر رہے ہیں دنیا والوں آؤ بچاؤ۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ اگر ان کا آئیڈیل ابو سفیان تھا تو ان کا آئیڈیل حسین تھا۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ پھر اگلا جملہ جو ابو سفیان نے کہا ہے، کہا کہ قسم کھائی، والذی یحلف بہ ابو سفیان، ہم لوگ کیا قسم کھاتے ہیں؟ واللہ واللہ، معصومین کے جملات پہ سنے، واللہ اللہ کی قسم، ابو سفیان کا جملہ سنے، اللہ کی قسم نہیں کھا رہا، اس کی قسم جس کی قسم ابو سفیان برابر کھاتا آ رہا ہے بچپن سے ابھی تک، اس کی قسم جس کی قسم ابو سفیان بچپن سے لے کے ابھی تک کھاتا آ رہا ہے۔ پہلے کس کی قسم کھاتے تھے؟ لات کی قسم، منات کی قسم، عزہ کی قسم۔ ابو سفیان نے بتا دیا کہ ہمارے یہاں صرف نفاق ہی نفاق ہے، ظاہری اعتبار سے صلح حدیبیہ اور فتح مکہ کے نتیجے میں ہم مسلمان تو ہو گئے ہیں، لیکن ابھی بھی لات اور عزہ ہی کے ماننے والے ہیں، اللہ کو نہیں مانتے، اس نے کہا اس کی قسم۔ اور پھر جملہ کیا کہا؟ ہم نے یہ جملہ صرف یزید کی زبانی سنا، اور یزید کو برا کہہ دیا کہ یزید نے کہا کوئی وحی نہیں آئی، کوئی رسول نہیں آیا، کوئی جبرائیل نہیں آئے۔ ابو سفیان یہاں پہ اس خصوصی جلسے میں کہہ رہا ہے، لیکن اللہ کا کرم بھی ہوتا ہے، اس لیے پروردگار کہتا ہے اپنے آپ کو شو آف نہیں کرو، ہم عزت دیں گے تو ہم ایسی عزت دیتے ہیں کہ کنویں سے نکال کے عزیز مصر بنا دیتے ہیں، اور جب ہم ذلیل کرنے پہ آتے ہیں تو ایسا ذلیل کرتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اتنا عظیم فرعون سمجھ رہا تھا، اتنا عظیم جو خود کو خدا سمجھ رہا تھا، اسے بھی ہم نے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ خصوصی جلسے میں کیوں ہی بات آج ہم بیان کر رہے ہیں؟ بھائی سب تھے بنی امیہ والے، لیگ کہاں سے ہو گئی؟ اللہ کہہ رہا ہے تم چھپاتے رہو، ہم بیان کریں گے۔ علی کے فضائل تم نے چھپایا؟ چھپے نہیں چھپے۔ تم نے جن کے فضائل بیان کیے تھے پھیلے نہیں پھیلے؟ ارے تم خود نہیں بیان کرتے ہو، کتابوں میں آ گیا، تم خود بیان نہیں کرتے ہو، اسی کے بیان کرتے ہو جس کے ہم نے چاہا کہ بیان ہو۔ ابو سفیان نے جملہ کہا، کہا کوئی حساب و کتاب نہیں ہے، اے بنی امیہ نہ کوئی حساب ہے، نہ کوئی کتاب ہے، نہ کوئی ثواب ہے، نہ کوئی عذاب ہے، نہ کوئی وحی آیا، نہ کوئی جبرائیل آئے، یہ سب بس ایسے ہی کام تھا۔ یہ جملہ کہہ کے گزر گیا، لیکن بتا دیا منافق ہے منافق۔ آگے چل کے یزید نے جب جملہ کہا تب مسلمانوں نے سوچا کہ یزید کیا جملہ کہہ رہا ہے، ارے یزید اپنی طرف سے کوئی جملہ نہیں کہہ رہا ہے، یہ دادا کے خون کا اثر ہے جو پوتے کی زبانی بول رہا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔
منافق. یعنی اگر ہم نفاق سے کام لیں تو پھر ہم حسینی نہیں ہیں. اس لیے کہ حسینی تو آواز دے رہے تھے کھل کے, ہم ہیں حسینی, آؤ ہمیں مار دو, آؤ ہمیں قتل کر دو. لیکن جو منافق ہوتا ہے درمیان کی چال چلو, درمیان کی چال چلو. اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے, لیکن امام حسین نے کہا ہم بتا دیں گے تم منافق ہو, ہم بتا دیں گے. اس لیے کہ ہم تنہا نہیں آئے, ہم زینب کو لے کے آئے ہیں, اور انشاءاللہ کل جناب زینب کے عنوان سے گفتگو کروں گا. ہم لے کے آئے ہیں, ہم بتائیں گے تم منافق ہو. یہ دو چیزیں اس کو یہیں پہ روکتے ہوئے. تیسری شے, فوج یزیدی کی خاصیت یہ تھی کہ یہ بکنے والے تھے, پیسوں پہ بک جانے والے, درہم و دینار پہ بک جانے والے. راوی کہتا ہے کوفے میں ابن زیاد دربار میں ہے, سارے قبیلوں کے رئیسوں کو بلا لیا ہے اور بلا کے کہتا ہے گھبراؤ نہیں, مسلم کے خلاف ہمارا ساتھ دو. یزید نے 200,000 درہم بھیجا ہے, 40,000 دینار بھیجا ہے, تمہارے ہی درمیان بانٹنے کے لیے تو بھیجا ہے, ہم تمہیں ہی تو بانٹیں گے. اور جیسے اس نے کہا سب نے ابن زیاد کے ہاتھوں پہ بیعت کر لی. پیسے میں بک جانے والے. یزید نے شام سے فوج بھیجنا چاہی تو لوگوں نے کہا اے یزید آپ بھیج تو رہے ہم کو وہاں امام حسین کے خلاف, لیکن دیں گے کیا؟ اس لیے کہ ہم پیسے کے بل پہ جانے والے ہیں. اگر پیسہ رہا تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے, لے پیسہ نہ رہا تو ہم تیرا ساتھ نہ دیں گے. یزید نے پیسہ دیا, یعنی جو پیسے کے بل پہ فوج کو تیار کرے اسے یزید اور یزیدیت کہا جاتا ہے, اور جو چراغ بجھا دے جسے جانا ہے چلا جائے لیکن ایک بھی اٹھ کے نہ جائے اسے حسینیت کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. اور اسی لیے راوی کہتا ہے کربلا کی داستان ہو گئی, میں نے وہیں سنا کوفے میں ایک شخص کہہ رہا ہم تو لٹ گئے. کیا ہوا بھائی کیوں لٹ گئے؟ کہا ہم سے کہا تھا حسین کے خلاف جنگ کے لیے جاؤ اتنا پیسہ دیں گے, کل 10 درہم دیا ہے, 10 درہم سے زیادہ تو ہمارا کرایہ لگ گیا, اس سے زیادہ کی تو ہم نے تلوار خریدی تھی, اس سے زیادہ کی تو ہم نے ذرا خریدی تھی, ہم تو لٹ گئے, نہ دنیا کے رہے نہ آخرت کے. امام حسین نے پہلے ہی کہہ دیا تھا پسر ساتھ سے, پسر ساتھ بہت دن مزہ چکھ نہیں پائے گا, جس رہ کی خواہش ہے تو اسے دیکھ بھی نہیں پائے گا. میں کہہ رہا ہوں مال دنیا میں جو بک جائے وہ یزیدی وہ حسینی نہیں ہے. امام حسین نے صرف اس زمانے کے لیے نہیں کہا تھا, آج کے لیے بھی کہا ہے, آج کے لیے بھی کہا ہے. پیسہ ملنے کے بعد راتوں رات بک جانے والے, پیسہ ملنے کے بعد, اس زمانے میں تو مہنگے بکتے تھے, دو ہی چار لوگ تھے جو بیچارے گھاٹے میں رہے 10 درہم میں. آج تو اتنا مہنگے بھی نہیں بکتے ہیں, اور میں نے کئی بار مجلس میں کہا ہے 5-10 ہزار کی گفتگو ہوتی, کبھی کبھی تو ایک چائے پہ بک جاتے ہیں, ہوٹل پہ بیٹھ کے پی لیا بک گئے, اتنا آسان اتنا سستے. ارے بھائی بیچنا ہے اپنے آپ کو تو کچھ مہنگا بیچو, کم سے کم دنیا ہی بن جائے. بیچنا ہے تو کچھ مہنگا بیچو, بیچنا ہے تو ایسا بیچو. اور اسی لیے یہاں بیٹھے ہوئے برائی کرتے بڑوں بڑوں کی کہ وہ ادھر چلے گئے, ان کو یہ عہدہ مل گیا, ان کو وہ عہدہ مل گیا. میں کہتا ہوں بہت اچھا ہے کم سے کم اچھے میں بیچا ہے اپنے آپ کو, کم سے کم اچھے میں بیچا ہے, 5-10 سال حکومت کرنے کا کچھ تو مزہ مل جائے گا. اس لیے کہ وہ بھی طے کر چکے ہیں جو ملنا ہے یہی ملنا ہے, وہاں کچھ نہیں ملنا ہے, وہ بھی طے کر چکے ہیں. اگر پیسے میں بک گئے تو یزیدی, لیکن اگر ساری دولت چھوڑ کے چلے آئے, سب کچھ چھوڑ کے چلے آئے امام حسین کے ساتھ تو حسینی. کیسے کیسے تھی امام حسین کے ساتھ, کیسے کیسے, کتنے خالص حسینی. غالباً بش ابن عمر حضرمی کی داستان ہے, امام حسین کے ساتھ کربلا میں ہیں, اسی درمیان کسی نے آ کے خبر دی کہ بشر تمہارا بیٹا کہیں عجم کے بارڈر پہ گرفتار ہو گیا, کسی چکر میں کسی وجہ سے گرفتار ہو گیا. خبر ملی امام حسین کے ساتھ کربلا میں ہیں, اور یہ ایسے رخ ہیں جو معمولاً بیان نہیں ہوتے. بشر کو خبر ملی بیٹا گرفتار ہو گیا, بیٹا ایسا جس سے بشر بہت محبت کرتے تھے امام حسین کے ساتھ. ایک مرتبہ بشر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, میرا بیٹا گرفتار ہو گیا, جو جملہ کہا بیٹے تمہاری گرفتاری کے بعد میری زندگی میں کوئی مزہ نہیں. امام حسین نے جیسے یہ سنا کہا بشر میں اپنی بیعت تم پر سے اٹھا لیتا ہوں, بشر چلے جاؤ اپنے بیٹے کو آزاد کرا لو, اور صرف ایسے ہی نہیں مجھ سے ہدیہ لے کے جاؤ, ہو سکتا ہے آزاد کرانے میں کچھ پیسوں کی ضرورت پڑے, کچھ دولت کی ضرورت پڑے, جا کے آزاد کرا لینا.
بیش نے مولا کی طرف دیکھا, مولا آپ کیا کہتے ہیں, ایک بیٹا کیا آپ کے اوپر ہزار بیٹے قربان ہو جائیں, مولا آپ یہ کیا جملہ کہتے ہیں, میں آپ کو چھوڑ کے چلا جاؤں اور پھر بیٹھ کے ایک ایک جگہ سے ایک ایک انسان سے یہی سوال کرتا رہوں, میرے مولا کا کربلا میں کیا ہوا, میرے مولا کا کربلا میں کیا ہوا, میں آپ کے بارے میں پوچھتا پھروں, مولا ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ ہم پیسے میں بکنے والے نہیں ہیں, مولا ہم آپ کا ساتھ دینے والے ہیں. جہاں ایک طرف یزیدی فوج کی خاصیت وہ تھی, وہاں ایک طرف حسینی ایسے جانے صاحب, مولا ہم آپ کا ساتھ دینے والے ہیں, مولا ہم بکنے والے نہیں. زہیر پرانے حسینی تو نہیں ہیں نا, زہیر تو تازہ تازہ حسینی ہوئے ہیں, امام حسین نے انہیں حسینی بنایا. شب عاشور جب مولا نے چراغ بجھا دیا, بہت دیر تک چراغ بجھا رہا, کوئی بولا نہیں, ذرہ برابر بھی آواز نہیں آ رہی تھی, یعنی کسی کو محسوس نہ ہوا. امام حسین نے بھی نہیں بولا, جسے خاموشی سے جانا ہے چلا جائے, جسے بھی جانا ہے چلا جائے. امام نے تو بیعت اٹھا لی تھی, امام نے جنت کی ضمانت لے لی تھی, ہم جنت کے لیے مرے جا رہے ہیں, ہم جنت کے لیے مرے جا رہے ہوں, جن کو جنت کی ضمانت مل گئی ہے وہ حسین کو چھوڑ کے نہیں جا رہے ہیں. لیکن جب دوبارہ چراغ روشن ہوا ہے, سب سے آگے آگے مولا ابو الفضل العباس اپنی شمشیر کو اپنی گردن پہ رکھ کے, اے آقا آپ کیسی بات کرتے ہیں, ہم آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں, مولا عباس کے بارے میں تو چلو سمجھ میں آتا ہے علی کا لاڈلا ہے, لیکن انصار حسینی میں جو نیا نیا تازہ تازہ حسینی لشکر میں آیا, سب سے آگے آگے یہی زہیر اپنی شمشیر کو اپنے گردن پر رکھے ہوئے جو جملہ کہا ہے, مولا ایک بار تو کیا, 70 مرتبہ بھی اگر ہمیں مارا جائے گا, ہمارے جلا دیا جائے گا, ہماری راگ کو ہوا میں اڑا دے اور پھر سے خاک یکجا ہو کے جسم تیار ہو جائے, 70 مرتبہ جان نچھاور کریں گے لیکن اس راستے سے قدم پیچھے نہ کھینچیں گے. زہیر نے یہ جملہ کہہ کے بتایا, ہم صرف زبانی یا جملہ لفاظی نہیں کرتے بلکہ ہم عمل کے میدان میں ہیں. اور ادھر زہیر خاموش ہوئے, سعید نے یہی جملہ کہنا شروع کیا, مولا ہماری شمشیر دشمن کے سینے میں جا کے ٹوٹ جائے گی, ہماری شمشیر ختم ہو جائے گی, صرف دستہ بچے گا, لیکن ہم آپ کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. یہ جذبہ کہاں سے آیا, ماں سے محبت, ماں سے عشق. دنیا کی دولت پہ لات مارنے والے, دنیا کی دولت کو خیر بات کہنے والے, یہ اصحاب حسینی کا کمال تھا, یہ انصار حسینی کا کمال تھا, جنہوں نے کہا مولا ہم آئے ہیں تو ہم ساتھ چھوڑ کے نہ جائیں گے. اور جب صبح عاشور نمودار ہوئی تو انہوں نے جو کہا تھا کر کے دکھایا ہے, جو کہا تھا کر کے دکھایا ہے. وقت نماز ظہر آیا, ابو سمامہ سیداوی قریب آئے, مولا نماز کا وقت ہے, مولا نماز کا وقت ہے. امام نے آسمان کی طرف دیکھا, ابو سمامہ پروردگار تمہیں مسلین میں شمار کرے, پروردگار تمہیں نماز گزاروں میں شمار کرے. ابو سمامہ جماعت یہیں کھڑی ہوگی, جماعت یہیں کھڑی ہوگی, میں نے کہا نا مصائب کے درمیان سے فضائل کے گوشوں کو سن لیجئے, جماعت یہیں کھڑی ہوگی. نماز پڑھنا تھا تو بہت آسان تھا, مولا خیمے میں نماز پڑھ لیں, لیکن مولا نے کہا خیمے میں نماز پڑھنا پڑھنا ہوگا, یہاں نماز پڑھنا نماز قائم کرنا ہوگا. ہم خیمے میں نماز پڑھ سکتے ہیں, وہاں آسانی سے حفاظت ہو جائے گی, لیکن ہم نماز پڑھیں گے نہیں, ہم نماز قائم کریں گے, یہی نماز ہوگی, تاکہ دنیا سمجھ لے نمازی یہ ہیں نمازی وہ نہیں ہیں, دنیا سمجھ لے نماز گزار یہ ہیں نماز گزار وہ نہیں ہیں. نماز کے لیے جماعت کھڑی ہو گئی, ابو سمامہ نے کہا تھا جماعت کھڑی ہو گئی, لیکن اب آگے آگے کون آیا, زہیر مولا ہم نماز پڑھوائیں گے, سعید مولا ہم نماز پڑھوائیں گے. آسان نہیں ہوتا ہے چلتے ہوئے تیروں کے درمیان کسی کی حفاظت کرنا, اور ایک دو نہیں جہاں ہزاروں تیر چل رہے ہیں, سعید و زہیر کھڑے ہو گئے, ایک تیر بھی اگر
اگر خطا کرتا تھا آگے بڑھ کے اپنے سینے پہ لے لیتے تھے, ایک تیر بھی مولا تک نہ پہنچا. نماز تمام ہوئی, اللہ اللہ جانے ساران حسین, نماز تمام ہوئی, ایک طرف سعید گرے, ایک طرف زہیر گرے. سعید کا عالم زیادہ دیگرگو ہے, مولا سعید ابن عبداللہ حنفی کے قریب آئے, سعید کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا. ایک مرتبہ سعید نے اپنی آنکھیں کھول دی, سر کو ہٹانا چاہا, مولا یہ غلام کا سر ہے, آپ زہرا کے لال ہیں. حسین نے کہا اے سعید تمہارے سر کی یہی جگہ ہے, یہی پہ رکھو. اے سعید کوئی وصیت ہے؟ کہا مولا صرف ایک سوال ہے کہ آپ مجھ سے راضی ہو گئے. مولا کیا میں نے وعدے پہ وفا کیا؟ مولا کیا آپ راضی ہو گئے؟ میں راضی, میرا پروردگار راضی. لیکن یہاں پہ سعید نے کہا مولا حبیب نظر نہیں آتے, حبیب کو بلا دیجئے, ایک وصیت ہے جو حبیب سے کرنی ہے, حبیب قریب آئے. سعید کیا وصیت کرنی ہے؟ آنکھوں سے اشارہ کیا, اس غریب کا خیال رکھنا, غریب زہرا کا خیال رکھنا, حسین کا خیال رکھنا. اے حبیب خدا حافظ, میں تو جا رہا ہوں لیکن وعدہ کرو جب تک زندہ ہو حسین تک ایک تیر بھی پہنچنے نہ دو گے. میں کہوں گا اے سعید ابھی زہر کا ہنگام تھا, ہنگامے عصر ہوگا, زہرا کا لال 1900 گھوڑے پہ سنبھلا نہ جائے گا. ایک مرتبہ میں نے پچھلے سال بھی اس بات کو بیان کیا تھا کہ میں نے مقتل میں جو جملہ پڑھا ہے, جب مولا گھوڑے پہ سبل نہیں رہے تھے, ڈگمگا رہے تھے, جب حالت بالکل آخری مرحلے پہ آئی, جبرائیل ہاتھوں کو جوڑ کے اللہ کی بارگاہ میں آئے, اے پروردگار اب برداشت نہیں ہوتا, اے پروردگار اب برداشت نہیں ہوتا. اللہ نے سوال کیا جبرائیل برداشت کیوں نہیں ہوتا؟ کہا اے پروردگار جس کا جھولا جھولایا ہے اسے اس عالم میں نہیں. جس کا جھولا جھولایا ہے اسے اس عالم میں نہیں دیکھ سکتا. اے جبرائیل تم نے تو کبھی کبھی جھولایا ہے, جس ماں نے برابر جھولا جھولایا, ذرا زمین کی طرف دیکھو اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے. اے میرے لال آ میری آغوش میں آ جا. اے میرے حسین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره. بار الله ہمارے اس مختصر سے مجلس اعضاء کو قبول فرما, جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہم کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, ہمیں جو بیمار ہیں ان کی بیماری کو دور فرما, ہمیں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما, ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما. ایک مرتبہ سورہ حمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جملہ مومنین و مومنات کی ارواح کو انشاءاللہ